علامہ اقبال نے موت کو کیا خوب لکھا ہے کہ زندگی میں میرے پاس کوئی دو منٹ نہ بیٹھا لیکن آج میرے پاس سب بیٹھے جا رہے تھے کوئی تحفہ نہ ملا آج تک مجھے اور آج بھولی بھول دیے جا رہے تھے ترس گیا میں آج کسی کے دیے ایک کپڑے کو اور آج تو نئے نئے کپڑے اڑے جا رہے تھے تو قدم ساتھ نہ چلنے والے آج وہ قافلہ بنا کر چلے جا رہے تھے آج پتا چلا موت کتنی حسین ہوتی ہے اب تو یوں ہی جیے